से पहले तो हम अपने दोस्तों को यहाँ पर चले जाते हैं और हम एक और रिकॉर्डेड टेलीफोन के थ्रू आपके मुश्किल में पेश करना चाहते हैं। आप जानते हैं कुछ साथियों से यहाँ पर इंटरव्यू हमने आपके जब मन पेश किए हमारे लिए विषय बात है आपने भी जरूर बैठी है पाकिस्तान में और कुछ शब्द देश से आपका सर भी झुका होगा जब हम इंटरव्यू आए थे हमारे साथी लोग बहुत से आदमी से मेरे आमतौर पर बहुत मुहसिल मौजूद हैं लेकिन जब हमने देखा कि हमने कहा कुछ सुन लिया कुछ होना चाहिए। दूसरा ये कि उनको इस पोजिशन में डालना
کا بن گیا ہوا ہے جو وکٹم ہو یا جس پر تشدد کی جا رہی ہو وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرے سویلائزیشن اور اخلاقیات کا مطلب یہی ہوتا ہے انسانی حقوق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دوسرے شہری جو یقین رکھتے ہیں انسانیت میں اور ان کی نظریے میں کہ ملک جو ہے ہم سب کے لیے ہے اور ہمارا مذہب اور آئین دونوں یہی کہتا ہے ہمیں ہدایت دیتا ہے کہ ہم برداشت کا مادہ پیدا کریں اور دوسرے لوگوں کے مذہب کو بھی رسپیکٹ کریں آپ نے ان کو مائنورٹی بنایا ہوا ہے تو جب وہ مائنورٹی ہے تو ان کے حقوق ہیں آئین میں آرٹیکل 20 جو ہے 20 اس کے بالکل واضح حقوق ہیں اس کے اندر تو ان کی دفاع پھر دوسری شہریوں کو کرنا چاہیے جو جن کے پاس وسائل ہیں جن جو ریاست کی میجورٹی میں سے ہیں جن کی آواز بلند ہے اور جن کے پاس حقوق ہیں سارے جی بالکل ٹھیک